अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अस्का साकिब और आज एक नए मौजू के साथ हाजिर हुई हूं। आज का मौजू है हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम, जो क़यामत के सबसे बड़े वाक़े यानी सूर फूंकने के जिम्मेदार फरिश्ते हैं। फरिश्ते अल्लाह की नूरानी मखलूक हैं जो इसके हुक्म की मुकम्मल तामील करते हैं। इनमें से कुछ फरिश्ते खास फराइज पर मुकर्रर हैं, जैसे हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही लेकर आते हैं, हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम बारिश और रिज़्क की तकसीम के निगरान हैं, हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम रूह कब्ज करते हैं और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम वो अजीम फरिश्ता हैं जिनके एक हुक्म पर पूरी कायनात में हलचल मच जाएगी। आज हम हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की हकीकत, इनके मकाम, इनकी जिम्मेदारी और इनकी मौत से लेकर क़यामत के दिन तक मराहिल के तमाम पहलुओं को मुकम्मल तफसील से बयान करेंगे। तो आए वीडियो को शुरू करते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान, जिन और फरिश्तों समेत बेशुमार मखलूकात को तहलीक किया। फरिश्ते इनमें से एक ऐसी नूरानी मखलूक हैं जो हमेशा अल्लाह की इबादत और इसके अहकामात की तमील में मशगूल रहती है। इनके पास कोई जाती ख्वाहिशात नहीं होती, ना वो खाते हैं, ना वो सोते हैं और ना ही किसी गुनाह के मर्तकब हो सकते हैं। फरिश्ते मुख्तलिफ जिम्मेदारियां अंजाम देते हैं और हर एक को एक खास फरीजा सौंपा गया है। फरिश्ते अल्लाह की एक खास महलूक हैं जो नूर से पैदा किए गए हैं। हदीस मुबारका में आता है, फरिश्तों को नूर से, जिन्नात को आग के शोले से और इंसान को मिट्टी से पैदा किया गया। नूर से बनने के सबब ये मखलूकात इंसानी अदारिक से बालातर हैं। इन्हें भूख, प्यास, नींद या किसी किस्म की दुनियावी हाजत नहीं होती। वो मुकम्मल तौर पर अल्लाह की अतायत में रहते हैं और किसी भी गुनाह या नाफरमानी का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम इन चार अजीम फरिश्तों में से एक हैं जो अल्लाह के सबसे करीब हैं। इनका बुनियादी फरीजा क़यामत के दिन सूर फूंकना है, जिसके जरिए पूरी कायनात का वजूद, जिंदगी खत्म हो जाएगी और क़यामत का आगाज हो जाएगा। वो लोहे महफूज के करीब मौजूद हैं और अल्लाह के हुक्म के इंतजार में हैं कि कब इन्हें सूर फूंकने का अज़न दिया जाएगा। जब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम पहला सूर फूंकेंगे तो पूरी कायनात में हलचल मच जाएगी, जमीन और आसमान टकरा जाएंगे और हर जानदार फना हो जाएगा। फिर अल्लाह ताला हुक्म देगा और हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की रूह भी कब्ज कर लेंगे। इस वक्त अल्लाह के सिवा कोई जिंदा नहीं रहेगा, ना कोई फरिश्ता, ना कोई इंसान और ना कोई जिन। फिर जब अल्लाह ताला चाहेगा, हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को दोबारा जिंदा करेगा और दूसरा सूर फूंकने का हुक्म देगा, जिससे तमाम इंसान दोबारा जिंदा हो जाएंगे। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की जिस्मानी साख्त आम इंसानों या जानदारों जैसी नहीं, बल्कि वो नूरानी वजूद रखते हैं जो इंसानी आंख से नजर नहीं आता। हदीस में आता है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम और हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम तीन ऐसे फरिश्ते हैं जो अल्लाह के मुकर्रब तरीन हैं और इनके मकाम को दीगर फरिश्तों पर फोकियत हासिल है। बाज़ रवायात के मुताबिक इनके नूरानी जिस्म की वसअत इतनी ज्यादा है कि अगर वो अपनी असल शक्ल में जाहिर हों तो आसमान और जमीन के तमाम हदूद पर वो छा जाएं। फरिश्तों की अमूमी शिनाख्त इनके परों से होती है। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के बारे में मशहूर है कि इनके 600 पर हैं। बाज़ रवायात में हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के भी कई परों का जिक्र किया गया है, जिनमें से हर पर मशरिक और मगरिब के दरमियान फैला हुआ है। इनके परों से नूर निकलता है जो अल्लाह के अर्श से जुड़ा है और ये रोशनी कभी मदम नहीं होती। बाज़ अहादीस में जिक्र है कि इनके परों में से एक पर को अगर दुनिया पर रखा जाए तो वो जमीन और आसमान को ढांप लेगा। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के चेहरे की तौसीफ में कहा जाता है कि वो निहायत जलाली और नूरानी है, जिस पर अल्लाह का खास जाहो जलाल नजर आता है। अहादीस में आया है कि इनकी आंखें मुसलसल अर्शे इलाही की तरफ देखती रहती हैं और इनका अमल यही है कि वो अल्लाह के हुक्म का इंतजार करते रहें। इनकी आंखों में ऐसा नूर है कि अगर वो दुनिया की तरफ देखें तो सारी दुनिया इनके नूर में नहा जाए। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की जिसामत ऐसी वसी है कि अगर वो अपनी हकीकी सूरत में जाहिर हो तो जमीन और आसमान के किनारे इनकी मौजूदगी से भर जाएं। बाज़ रवायात में जिक्र मिलता है कि इनके कदम 7वें आसमान पर और सर अर्शे इलाही के करीब होता है। इनके सर के ताज में नूर की ऐसी शुआएं हैं जो अल्लाह की कुबरियाई की निशानियों में से एक हैं। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम का लिबास भी नूरानी है, जो दुनिया के किसी भी मादी लिबास से बिल्कुल मुख्तलिफ है। इनके लिबास से निकलने वाली रोशनी एक ऐसी चमक रखती है कि अगर एक लम्हे के लिए भी दुनिया में जाहिर हो जाए तो जमीन और आसमान में अंधेरा छा जाएगा, क्योंकि दुनिया की कोई भी मखलूक इस रोशनी को बर्दाश्त नहीं कर सकती।
اب بات کرتے ہیں کہ سور کیا ہے۔ دراصل سور ایک عظیم الہی آلہ ہے جسے حضرت اسرافیل علیہ السلام کے سپرد کیا گیا ہے۔ اس کی اصل شکل و صورت اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن احادیث میں اسے ایک سینگ سے تشبیہ دی گئی ہے جو بہت وسیع اور طاقتور ہے۔ بعض احادیث میں ذکر آیا ہے کہ اس کا دہانہ مشرق و مغرب کے درمیان کی پوری وسعت کو گھیرے ہوئے ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے مطابق حضرت اسرافیل علیہ السلام نے سور کو اپنے لبوں سے لگا رکھا ہے اور ہر وقت اللہ کے حکم کا انتظار کر رہے ہیں۔ وہ انتہائی حیثیت اور عاجزی کے عالم میں اللہ کے فرمان کے منتظر رہتے ہیں۔ ان کی آنکھیں عرش الہی پر جمی ہوئی ہیں۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو نہیں معلوم کہ انہیں کب سور پھونکنے کا حکم دیا جائے گا، لیکن وہ ہر لمحہ اس کے لیے تیار ہیں۔ پہلی بار سور پھونکنا، اس پہلے سور کے ساتھ ہی قیامت برپا ہو جائے گی۔ اس سور کے بارے میں قرآن میں ارشاد ہوتا ہے، اور سور پھونکا جائے گا تو جو آسمان اور زمین میں ہے سب بے ہوش ہو جائیں گے سوائے ان کے جنہیں اللہ چاہے۔ اس سور کے اثر سے پوری کائنات میں شدید زلزلہ آئے گا، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، سمندر ابل پڑیں گے اور زمین و آسمان کا نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ ساری جاندار مخلوقات فنا ہو جائیں گی اور زمین پر زندگی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ پہلی سور کے بعد ایک مدت تک کوئی بھی جاندار موجود نہیں رہے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ دوبارہ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دیں گے۔ قرآن مجید میں فرمایا گیا، پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا اور سب کے سب اٹھ کر دیکھنے لگیں گے۔ اس بار کے سور کے ساتھ تمام مردے زندہ ہو جائیں گے اور قبروں سے نکل کر میدان حشر کی طرف دوڑیں گے۔ اس لمحے کو اتنا ہولناک کہا گیا ہے کہ انسان حیرت و خوف کے عالم میں ہوں گے اور ہر کوئی اپنے انجام کا منتظر ہوگا۔ حدیث میں ہے کہ جب سب مخلوقات مر جائیں گی تو اللہ تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام اور ملک الموت سے پوچھیں گے، کون باقی ہے؟ وہ جواب دیں گے، صرف ہم باقی ہیں ہمارے رب۔ پھر اللہ تعالیٰ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو موت دے دے گا اور اس کے بعد باقی فرشتے بھی وفات پا جائیں گے۔ آخر میں ملک الموت کی بھی روح قبض کر لی جائے گی اور صرف اللہ واحد لا شریک باقی رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ اعلان فرمائے گا، آج کس کی بادشاہت ہے؟ لیکن کوئی جواب دینے والا نہیں ہوگا کیونکہ کوئی زندہ نہ رہا ہوگا۔ تب اللہ خود جواب دے گا، صرف اللہ کی جو واحد اور قہار ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب پوری کائنات مکمل طور پر ختم ہو جائے گی۔ کوئی فرشتہ، کوئی جن، کوئی انسان، کوئی جانور، کچھ بھی باقی نہ رہے گا۔ پھر جب اللہ چاہے گا سب سے پہلے حضرت اسرافیل علیہ السلام کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ انہیں دوسرا سور پھونکنے کا حکم دیا جائے گا جس سے تمام انسان، جن اور فرشتے دوبارہ زندہ ہو جائیں گے اور میدان حشر کی طرف دوڑ لگا دیں گے۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جب قیامت کا دوسرا مرحلہ شروع ہوگا اور تمام انسانوں کا حساب و کتاب کیا جائے گا۔ لوگ برہنہ اور ننگے پاؤں میدان حشر میں جمع ہوں گے۔ ہر شخص پر شدید خوف و ہراس طاری ہوگا۔ ہر کوئی کسی کی فکر نہیں کرے گا، صرف اپنی فکر کرے گا۔ ماں اپنے بچے کو بھول جائے گی، بھائی بھائی سے دور ہو جائے گا اور دوست ایک دوسرے کے خلاف گواہی دیں گے۔ نیک لوگوں کو ان کے اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اور وہ خوشی سے پکاریں گے کہ لو دیکھو میرا حساب نامہ مجھے مل گیا ہے۔ برے لوگوں کا اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں اور یا پشت کے پیچھے دیا جائے گا اور وہ افسوس کریں گے کہ کاش مجھے میرا حساب نہ دیا جاتا۔ اعمال کو ایک ترازو میں تولا جائے گا جس میں نیک اعمال بھاری ہونے پر کامیابی اور برے اعمال بھاری ہونے پر ناکامی ہوگی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت بھی بعض گنہگاروں کے لیے سبب بنے گی مگر اللہ کی مرضی سے۔ تمام لوگ پورے صراط سے گزریں گے جو جہنم کے اوپر تلوار کی دھار سے بھی زیادہ باریک ہوگی۔ نیک لوگ بجلی کی تیزی سے گزر جائیں گے، کچھ لڑکھڑائیں گے لیکن سنبھل جائیں گے اور کچھ لوگ اپنے مال کی کمی کی وجہ سے جہنم میں گر پڑیں گے۔ کامیاب لوگ جنت کی طرف بھیجے جائیں گے جہاں ہمیشہ کی نعمتیں ان کی منتظر ہوں گی۔ مجرموں کو جہنم میں دھکیل دیا جائے گا جہاں نہ موت آئے گی، نہ آرام ملے گا بلکہ ہمیشہ کا عذاب ہوگا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام کا وجود ہمیں یاد دلاتا ہے کہ یہ دنیا عارضی ہے اور ایک دن ایسا آئے گا جب ہر چیز فنا ہو جائے گی۔ ان کے سور کی آواز زندگی اور موت کے درمیان ایک سرحد ہے۔ پہلا سور اور اس کی کائنات کا اختتام اور دوسرا سور ایک نئی زندگی کا آغاز۔ یہ حقیقت ہمیں ہمارے مقصد حیات کی یاد دہانی کراتی ہے، اللہ کی عبادت، نیک اعمال اور قیامت کی تیاری۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو ایسے گزاریں کہ جب سور پھونکا جائے تو ہمارا انجام ان خوش نصیبوں میں ہو جن کے لیے جنت کی دائمی خوشیاں منتظر ہیں۔ اللہ ہمیں ایمان پر ثابت قدم رکھے، قیامت کی سختیوں سے محفوظ رکھے اور ہمیں اپنی رحمت کے سائے میں رکھ کر جنت الفردوس میں داخل فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔